नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाला रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। देखने वाले तमाम मुअज़्ज़िज़ीनों, सामीईनों, नाज़रीनों, हाज़रीन को मेरी तरफों अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना तुसा सारे खैरियत नाल होसो। तुसा देखदे पियो सराकी न्यूज़ और थारा मेज़बान सोना से ही टाइम तुहाडी खिदमत विच हाज़िर है। आज बड़ी दर्दनाक और इंतहाई अफसोसनाक एक गाल मैं तुहाडे नाल शेयर करन लगा हूं। ये है बहावलपुर पंजाब का एक बहुत बड़ा जिला और एक रियासत का नाम है बहावलपुर। हूँ रियासत दे विच ज़्यादातर आबादी जिहड़ी है वो सराकी लोगों की है और सराकी लोग प्यार मुहब्बत दे एक पहचान का नाम है कि सराकी लोग हमेशा मुहब्बत करने वाले लोग होंगे, इज्जत अदब एहतराम करने वाले लोग होंगे। एक सकाफत का नाम है, एक तहजीब का नाम है, एक तमद्दन का नाम है। लेकिन ही सकाफत और ही प्यार मुहब्बत दे झुरमट अंदर कोई इंज एक कसई भी पेन जेड़े अपने मदारिस के अंदर इतना वड्डा जुल्म कर देंगे, अपनी फिरौनियत विच आते इतना वड्डा कहर ढा देंगे कि जी को सुनते बंदे दी एक दफा अंदर दी रूह हिल वेंदी है, लर्जा तारी थी वेंदे। वो किवें आज एक खबर मैं पढ़ी और मैं इंतहाई दर्दनाक खबर वो देखते मेरा तो अपना बीपी लो थी गए कि एक मदरसे दा उस्ताद अपने 7 तो 8 साल के गल 10 साल होंदी उम्र हो से हूँ अपने तालिब इल्म को कुरान पढ़ते तालिब इल्म को इतना कुटे ते मारे, इतना उनके उत्ते तशद्दुद कीते कि हुंदी उथे ही रूह परवाज कर गई है। ये अज दा वाक़या है। मैं को ये दसो भी जेड़ा उस्ताद हूँ टाइम छिता था खड़ा हा और हूँ को इतनी मतलब गुस्से दे अंदर इतना वो पागल था होया हा, हूँ को एक लम्हे वास्ते भी ख्याल कह नहीं आया कि यार वो जेड़ी किताब पढ़दा पे वो खुदा दी लारैब ते बेऐब किताब है और असाडी ही दुनिया दी और आखरत वाली दुनिया दी मशले राह है। उनको एक लम्हे वास्ते भी ख्याल नहीं आया। लाजमी गाल है बाल कुरान पढ़दा बैठे तो कुरान तो उनके हाथ ते छोसे। हुन मेरे को दसो ये उस्ताद है या ए चंद्रा कसई है, एक धोर दा चंद्रा को ना मुराद पटवारी है, कौन है उस्ताद? तो जैसा कि लोग करा सुने आंसे भी उस्ताद हो मैं देते ने चेते हो मैं उस्ताद रूहानी प्यू दा नाम है ते प्यू इतना जालिम केड़ा है जेड़ा औलाद को कोट कोट ते तुझो बना कर छोड़े, रूही परवास कर मने ओ हाली चिता थे खड़ा होवे। वाल ड्रामे चेक करो कि बाल बेहोश थी गए एक अस्पताल ले वो ये ड्रामे करे ना पे, ये एक्टिंग करे ना पे। लाख दी लानत दे उस्ताद दी सोच ना मुरादा तू इतना उनके जुल्म की थी बेटी ना 12 साल की उम्र दा बाल कितना को तशद्दुद बर्दाश्त कर सकते ही उस्ताद को बड़ा चंगी जोर दी लौंदड़ी थप मारे ना अपना साह निकल पवे। ए मनहूस मारे 12 साल की उम्र दे बाल दे उत्ते इतना तशद्दुद की थी इंदी रूह ही नहीं कंबी। इंदी अपनी औलाद कहना है चंद्रे दी अपने को रिश्तेदार कहना है या ए आप बाल जाया कहना है किक्करे चो निकता यही कोई में कढ़्या ने क्या हिंदू ते बचपना क्या ना बाल ज्यादा से ज्यादा मदारिस के अंदर क्या कितनी को बड़ी शैतानी करे ने हूँ ज्यादा से ज्यादा क्या एडा जुल्म कीता उसे मेरी ना के शकल के मुताबिक ज्यादा से ज्यादा बाल अगर कट्ठे बैठे ना आपस में गुस्सा गुस्सा ले रहा एक दूसरे को चाट मुक मार गिनने मैं ही दी जस्टिफाई नहीं पे करे जो बाल जेड़े ही करें ठीक करे मैं ही चीज दी जस्टिफाई नहीं करे ना मैं कहीं दी जमानत रहना। लेकिन मेरा सोना से अगर हूँ इंजी को हरकत कारी की दी है तय अगर हूँ को कोई सबक देव नहीं हा तो हूँ को कान वठा तो हूँ को थोड़ा जा धोप पे जलासी खड़ा जे कहार दी धोप पमदी पी उनको 2 मिनट खड़े ना तो दिमाग ता ठिकाने आ वने हम। लेकिन तय अपनी दहशत और जिमें तहर सिर्फ नहीं चाहिए वदा तरबेला डैम डेड बंदे उस्ताद दी सोच होंदी है ना
کہ میں جو میں لات رکھا نا مولا جٹ علی کار تے اندر ایک دفعہ سیما تے بیاں میں جتنے ایکٹر ہیں ریما یہ تھر تھر کمب دیان نا یہ ہر شے کمبھن پہ ونے میں نام مراد مردارا تو اپنی ہی دہشت دی خاطر آمن علی حافظ کو تے محروم کیتا تے ایک پیو دا ایک سہارا تباہ کی توئی ایک ماں جڑی ہی امید تے اپنے بال کو پڑھیں دی بھی کہ حافظ بن سے کل کو میرا سکھ تھی سے میں مرسا میری قبر تے آتے قرآن پڑھ سے او سارا در بند کی تھی وشالہ تیرا در بند تھی میں بے سہتا تے کو ایک لمحے واسطے خیال نہیں آیا جو میں جو اتنا تشدد کریں دا پیا میں اتنا ظلم کریں دا پیا ہوں بال دے اٹھتے کل کو خدا نہ خواستہ اے فوت تھی میں دے مر مک میں دے کیا بڑھ سے ہوں فیملی دا اور یہ ویڈیو ذرا دیکھو انہیں عورتیں دی کیا سچویشن ہے ہی ٹیل کیا ہوں استاد کوئی دوئی نہیں دیا بیٹھے ہوں سے ہوں تربیلے ٹائم دے پھل کون دوئی مل دیا بیا ہوں سے جو لیا چاہ چاہتے پٹے دیا بین ہے ہی پٹی جان دے دادا کھلنے دے دادا نا مراد ڈی پی او بہاولپور دیکھوں اساڑی پر زور اپیل ہے آر پی او بہاولپور ڈی پی او بہاولپور متعلقہ جیڑا ایس ایچ او ہے اور سی سی ٹی دے جتنے بھی حکام ہیں میں جتنے بھی عہدے دار ہیں اسا تمام کو ریکویسٹ کرے سوں تو سا ہاف فرائی کرو تے بھائی فول فرائی کرو با فرائی ہی میں تھی وے جو تھی میں تھی مر دھاک کے انجھے چندرے کو نا بندہ بائی پاس کرے اے ہن کو قانون دے ڈاہ دیں یا ہنے کو بندہ کوئی اچھے طریقے نہ عدالتیں پیش کرے یہ چندرے چاٹے مکے دے ڈاہ دیں ایک دفعہ انہیں کو نشان عبرت بنا دیتا ونجے لیکن ایسا ولائی ہی نے سارے حکمرانے کو اور جتنے بھی عہدیداران ہیں ایسا تمام کو ریکویسٹ کرے سوں کہ جی میں قتل دا ایک قانون ہے سارے پاکستان دے وچ ہوں قانون دے مطابق جتنی تھی سکے سخت تو سخت سزا دیتی ونے اور میری طرفوں ایک بجا لازمی ماریا ونے انام مراد کو ساری زندگی واسطے رہتی قیامت تک ہی کو یاد رہے جو میں کہیں بال نہ ظلم کیتا ہوں تو میں کو بجے لگے ہیں ساری تمام لوگوں کو اپیل ہے ریکویسٹ ہے جتنے بھی ہوں وسیب دے وچ رہن والے لوگ ہیں وہ ہوں کو ایک دفعہ نشان عبرت بناویں اور قانون کو یاد کرے رہن کہ ہی کو ظلم کیتے تے ہی دے نال کوئی ہاتھ کھیلنا ہے معافی نہیں کرنی کل کوئی اپیلا نہیں تھی کھڑا ہوئے میں ایکڑ زمین دا نہ کرویں نہ میری صلح کرو میں باہر نکلدا باہر نہیں آواں ڈیونا ہی کو کھڈے چ بے شک ڈھکی رہو لیکن چندرے کو ڈھکی رہو باہر نہیں کڈھنا ہی کو نشان عبرت بنے سارے لوگوں واسطے باقی جتنے وطن ڈھل مٹھل جنہیں دا شوق ہے کہ میرا مدرسے دے اندر ایک روب ہوئے دہشت ہوئے سارے واسطے سبق ہوئے کہ جنہیں بالیں دوتی اتنا تشدد کرنا ہے ظلم کرنا ہے انہیں دا انجام یہ تھی ہونا ہے ایسا کو امید ہے اپنی پنجاب حکومت تے پاکستان دی حکومت تے یقین تا ڈاٹھا سکوں اور ہی امید اور ہی یقین دوتے ایسا کیسوں کہ ساکوں ہی چیز دا رسپانس مل سے اور ہی چیز دے بارے ضرور سوچا ویسے اپنی نیکسٹ ویڈیو تک دوبارہ ملاقات تھی سے آپ کو نیلے دا رزق دیر بھئی کہ اپنی ویڈیو تے کوئی رسپانس آوے یا حکومت آپ کو کوئی رسپانس دے وے یا کوئی اپنے ڈی پی او ایس ایچ او کوئی رسپانس دے میں تھی سکتے آپ یار میں یقین ہے ان دی وجہ یہ ہے کہ وہ ایک نا سارے استاد ایک سب جملہ سنے دے رہنے ہیں کہ مالی دا کم پانی لانا مالی دا کم پانی لانا بھر بھر مشکاں پاوے ہو اس مالک دا کم پھل پھل لانا لاوے یا نہ لاوے ہو اساڑا کام ہے آواز بلند کرنا حق کو حق آکھنا سچ کو سچ آکھنا جیڑا چندرہ کو چندرہ آکھنا اگی تو ہوں دے مطابق رسپونس رہنا وہ اللہ ہی دیکھتا پہ اور جتنے حکمران ہیں جتنے بھی عہدیداران ہیں وہ بھی دیکھتے ہیں بالکل پہلی گال ہے استاد کو تشدد نہ کرنے چاہیے تھا بال دیں استاد کھلنے دے ڈال ہے استاد کو تمیز ہو گیا ہی میں دارا کام کرے استاد تا ظلم دی انتہا کر دیتی ہے استاد تا او یہودی ایجنڈا اجاگر کیتے کہ آمن والے جڑے بے بندے ہن میں کو دسو نا بات نہیں ہوں وسیب دے وچ جڑے باقی لوگ بالے کو مدرسے داخل کراویں نا کیا ہن کرے سے کہنا بالکل ڈر کے نو وہ تو باقی والے کو بھی گھر بلا رہے ہیں سکول میں دو توجہ 90 ویندے میرا پتر سارے اکھی کے سامنے بیٹھے رہو ظالمے دے بات وچ کہنا رہے سو جڑے تسا سبق ایک جاڑے نہ سنو تے تو کو مار تے پھڑکا رکھیں
اسا امید کریں انشاءاللہ سب کو ان مطابق ضرور رسپانس مل جائے. ہوں ٹائم تک نیکسٹ ویڈیو تک اپنے میزبان سونے سے کو دے سو اجازت. اللہ نگہبان. اللہ حافظ.